الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد. مومنین کرام, ایک سوال کیا جاتا ہے کہ خواتین قبرستان جا سکتی ہیں یا نہیں, قبروں کی زیارت کر سکتی ہیں یا نہیں, قبروں پہ جا کے فاتحہ دے سکتی ہیں یا نہیں. پہلے تو یہاں ذکر کریں گے کہ یہ اختلاف اہل سنت میں ہے, فقہ جعفریہ میں نہیں ہے. فقہ جعفریہ کے نزدیک خواتین جا سکتی ہیں قبرستان. اب اہل سنت کے نزدیک کیا مبنا ہے اس کا؟ اہل سنت کے نزدیک بھی اس میں اختلاف ہے, لیکن اکثر علماء, جمہور علماء اہل سنت کا اس چیز کا قائل ہے کہ خواتین قبروں پر جا سکتی ہیں. ایک روایت ہے صحیح مسلم میں کہ زورو القبور فانہا تذکرکم الاخرہ, کہ قبروں کی زیارت کریں, یہ آپ کو آخرت کا تذکرہ یا یاد دلاتی ہیں آخرت کی. تو صحیح مسلم میں اسی طرح علماء اہل سنت جو ہیں قائل ہیں, اس وجہ سے کہ ان کے پاس روایات بھی ہیں, احادیث بھی ہیں کہ رسول کریم نے یا اصحاب کرام نے کہیں ممانعت نہیں کی کہ خواتین قبروں پر جائیں. اسی طرح حنفی, مالکی, شافعی, حنابل, یہ تمام قائل ہیں کہ خواتین جا سکتی ہیں قبروں پر, لیکن شافعی مسلک کے نزدیک ایک قید لگائی جاتی ہے کہ اگر فتنہ و فساد کا ڈر نہ ہو. فتنہ و فساد سے مراد یہ کہ خواتین پہلے دور میں ایسا کرتی تھیں کہ جب قبروں پر اپنے آبا و اجداد کی یا اپنے شوہر کی یا بھائی کی یا والد کی قبر پہ جاتی تو اپنے منہ کو نوچ لیتی اور اپنے آپ کو مارنا پیٹنا شروع ہو جاتی تھیں, تو اس وجہ سے منع کیا گیا تھا. لیکن کوئی ایسی حدیث مستند موجود نہیں ہے. ایک حدیث ہے جس میں کہا گیا ہے کہ خواتین قبروں پر نہ جائیں, لیکن اس کے مقابلے میں اکثر احادیث موجود ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ جائز ہے, جا سکتی ہیں, بلکہ کہا گیا ہے کہ جائیں, یعنی حکم بھی دیا گیا ہے کہ جانا چاہیے تاکہ یہ آپ کو آخرت کی یاد دلائے. جو ایک حدیث جو ملتی ہے کہ منع کیا گیا ہے, وہ بھی علماء اہل سنت اس چیز کے قائل ہیں کہ وہ حدیث مستند نہیں ہے. تو پس یہاں ثابت ہوا کہ علماء اہل سنت کا جمہور, اکثریت اس چیز کے قائل ہیں کہ خواتین بھی قبروں پہ جا سکتی ہیں, فاتحہ دے سکتی ہیں. تو یہ سوال کیا جاتا ہے کہ سعودی عرب میں جیسے مسلمان زیارت کرنے جاتے ہیں, جنت البقیع میں خواتین کو نہیں جانے دیا جاتا, جنت المعلیٰ میں اہل بیت کی, اصحاب کی قبریں ہیں, ان کے آبا و اجداد کی, تو خواتین کو منع کیا جاتا ہے. تو سعودی جو حکمران ہیں وہ ڈرتے ہیں, وہ ڈرتے ہیں, ان کے علماء جو ہیں وہ ان کا ساتھ دیتے ہیں مجبوراً. ہم جب زیارت پہ گئے ہیں تو ہمارے قافلے میں خواتین تھیں, ان کو نہیں جانے دیا گیا, اور ڈرتے ہیں, اور وہ زندہ لوگوں کی نسبت اہل قبور سے زیادہ ڈرتے ہیں. اسی طرح انہوں نے حضرت حوا جو اس پوری خلقت کی انسانیت کی دادی ہیں جدہ میں, ان کی مزار گرا دی انہوں نے, اہل بیت کی مزاریں گرا دیں, جنت المعلیٰ, جنت البقیع, کوئی بھی مزار انہوں نے باقی نہیں رہنے دی, چھوٹے چھوٹے پتھر پڑے ہوئے ہیں. انہوں نے توہین کر ڈالی ہے اہل بیت کی, اصحاب کی, انبیاء کی. تو یہ ڈرتے ہیں, ان کے پاس کوئی جواز نہیں ہے کہ خواتین قبروں پہ نہ جائیں, لیکن یہ ہے کہ پتہ ہے کہ جب خواتین آئیں گی, مرد آئیں گے, زیارت کا سلسلہ شروع ہو جائے گا, تو پھر ان کی اہمیت اور ان کے فضائل بیان ہونا شروع ہو جائیں گے. تو اس وجہ سے خواتین کو نہیں آنے دیا جاتا, مرد جاتے ہیں تو ان کے لیے خاص انہوں نے ٹائمنگ مقرر کی ہوئی ہے, آئیں اور وہاں بیٹھ کے فاتحہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ بیٹھ کے کہیں فاتحہ پڑھنے دیتے ہیں, حتیٰ کہ اہل بیت کی قبروں کے قریب بھی نہیں جانے دیتے. تو خدا ان کو ہدایت دے اگر ہدایت کے قابل ہیں. تو یہاں ثابت ہوا کہ کوئی ایسا اہل سنت کا بھی مسلک نہیں ہے جو اس چیز کے اوپر بالکل 100% فتویٰ دے دے کہ خواتین کا قبروں پر جانا جائز نہیں ہے. ان کے درمیان بھی لچک موجود ہے, اور اکثر جمہور علماء قائل ہیں کہ جا سکتی ہیں اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اب آتے ہیں فقہ جعفریہ کی طرف. فقہ جعفریہ میں جائز ہے, اور نیک اولیاء کی جو ہیں, اولیاء اور نیک لوگ, ان کی مزارات پہ جانا باعث ثواب ہے. فضائل ذکر کیے گئے ہیں اہل بیت علیہ السلام کی قبور کی زیارت کے, اتنے فضائل ذکر کیے گئے ہیں کہ کتابیں کم پڑ جاتی ہیں. تو خواتین جاتی ہیں, زیارات کرتی ہیں, کسی بھی قبر پہ جا سکتی ہیں. اور لوگ پوچھتے ہیں رات کو جانا جائز ہے یا نہیں, کوئی حرج نہیں ہے, آپ رات کو بھی قبروں پہ جا سکتے ہیں, دن کو بھی جا سکتے ہیں, خواتین حیض کی حالت میں ہیں تو بھی جا سکتی ہیں, فاتحہ بھی پڑھ سکتی ہیں, اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. لیکن اگر جنابت کی حالت میں ہیں تو کوشش کریں کہ اپنے آپ کو پاک کر لیں اور پھر قبر پہ جائیں, فاتحہ دیں. اور اگر آپ اہل بیت کی مزارات پہ جا رہے ہیں تو پھر آپ جنابت کی حالت میں
قبر کے قریب نہیں جا سکتے حیض کی حالت میں قبر کے قریب نہیں جا سکتے پھر آپ قبر سے دور دور رہ کے زیارت پڑھ سکتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے تو یہاں ثابت ہوا کہ خواتین کا قبروں کے نزدیک جانا کوئی ممانعت نہیں ہے یہ ان لوگوں کا ڈر ہے جو اہل قبور سے ڈرتے ہیں اور ان کے فضائل سے ڈرتے ہیں مومنین سے ملتمس ہوں مجھے میرے بچوں کو اور والدین کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں الحمدللہ رب العالمین